नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मैं हूँ ज़ीशान कमाल और मैं आपको साल अव्वल का उर्दू का लेक्चर देने के लिए हाज़िर हूँ। तो हमने उर्दू सीखने के साथ साथ उर्दू में अच्छे नंबर लेने का हुनर भी हासिल करना है। तो सबसे पहले मैं आपको आपके पेपर का पैटर्न बताऊंगा। पेपर के पैटर्न का इल्म हो तो आपके लिए स्टडी करना पढ़ना आसान हो जाएगा और तैयारी करना भी आपके लिए बेहतर होगा। दूसरी बात, जब आपको पता चल जाए कि आपने सारा साल क्या पढ़ना है, आपने क्या तैयार करना है और अच्छे नंबरात किस तरह हासिल करने हैं, तो हम साथ साथ आपको पैटर्न के साथ साथ पेपर हल करने का तरीक़ा भी बताएंगे और उसमें मज़ीद वो बारीकियाँ जिनकी वजह से आप अच्छे नंबर ले सकते हैं वो भी साथ साथ बताएंगे। तो बच्चों, आपका साल अव्वल का पेपर 100 नंबरात पर मुश्तमिल होगा। तो इसमें पहला सवाल 20 नंबर का होगा जो मारूज़ी के हवाले से है। पहला सवाल 20 नंबर का, इसमें मारूज़ी होगी। और मारूज़ी क्या, आपको 10 कसीरुल इंतखाबी सवालात असबाक में से आएंगे। आपके निसाब में 14 असबाक शामिल हैं, तो उन असबाक में से 10 कसीरुल इंतखाबी सवालात आएंगे जिसमें आपने दुरुस्त जवाब पर निशान लगाना होगा। और दूसरा, आपको 5 कसीरुल इंतखाबी सवालात आएंगे सनाए बदाई शायरी और इस्तिलाहाते शायरी में। सनाए बदाई शायरी में क्या क्या शामिल होगा? इसमें तशबीह शामिल होगी, इसमें इस्तिआरा शामिल होगा और इसमें तलमी शामिल होगी। तशबीह, इस्तिआरा और तलमी। इसके साथ इस्तिलाहाते शायरी, इस्तिलाहाते शायरी में काफिया शामिल होगा, रदीफ शामिल होगी, मतला, मक्ता, तखल्लुस और फ़र्द क्या है, तो मतला सानी क्या है, ज़ेब मतला या हुस्ने मतला क्या है। तो ये 5 कसीरुल इंतखाबी सवालात 5 MCQs आपसे पूछे जाएंगे सनाए बदाई शायरी और इस्तिलाहाते शायरी में से। इसके बाद 5 सवाल 5 कसीरुल इंतखाबी सवालात तज़कीर और तानीस के हवाले से होंगे। मसलन रोज़मर्रा की गुफ्तगू में हम कुछ चीज़ों को बतौर मुज़क्कर इस्तेमाल करते हैं और कुछ चीज़ों का इस्तेमाल बतौर मुन्नस होता है, यानी सीगा तज़कीर और बाद चीज़ों के लिए सीगा तानीस इस्तेमाल होता है। अब इसकी मिसाल देखें कि हमारे यहाँ कहा जाता है प्याज बिक रहा है, जबकि दुरुस्त इसका सीगा है प्याज बिक रही है। यह सीगा तानीस है। झाड़ू दिया नहीं, झाड़ू दी जाती है। रावी बहती नहीं, रावी बहता है। तो इस तरह तज़कीर और तानीस के हवाले से 5 MCQs होंगे, दुरुस्त जवाब पर आपने निशान लगाना होगा। तो ये 20 नंबर का पेपर आपका हिस्सा मारूज़ी में होगा। अब दूसरा हिस्सा इंशाइया है। तो इंशाइया हिस्से का पहला सवाल होगा नज़्म के अशार की तशरीह। बेटा, एक ही नज़्म में से आपके निसाब में कुल 13 नज़में शामिल हैं। तो एक ही नज़्म में से 2 शेर दिए जाएंगे तशरीह के लिए। आपसे नज़्म का उन्वान और शायर का नाम भी पूछा जाएगा। तो आपने दोनों शेरों की तशरीह करना होगी। नज़्म का उन्वान 1 नंबर का, शायर का नाम 1 नंबर का और दोनों अशार की तशरीह 4-4 नंबर की होगी। तो कुल ये सवाल 10 नंबरात पर मुश्तमिल होगा। तो नज़्म के अशार की तशरीह कैसे करनी है, ये इसका तरीक़ा क्या होगा अच्छे नंबरात लेने के लिए, इसका पैटर्न क्या होगा, वो आपको बाद में बता दिया जाएगा। साथ साथ इंशाअल्लाह मैं आपको गाइड करता जाऊंगा, आपकी रहनुमाई करता जाऊंगा।
اللہ آپ کو سمجھنے کی توفیق دے اور میرے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ اس کے بعد دوسرا سوال ہوگا غزل کے اشعار کی تشریح۔ آپ کے نصاب میں 7 شعراء کرام کی غزلیات شامل ہیں، ہر شاعر کی 2 غزلیں، تو کل 14 غزلیں آپ کے نصاب میں شامل ہیں۔ تو کسی ایک غزل میں سے 3 اشعار تشریح کے لیے دیے جائیں گے، تو اس میں شاعر کا نام بھی پوچھا جائے گا، 1 نمبر شاعر کے نام کا ہوگا، اور ہر شعر کی تشریح 3 نمبرات پر مشتمل ہوگی۔ تو غزل کے اشعار کی تشریح 10 نمبرات پر مشتمل ہوگی، یعنی اس سوال کے کل نمبرات ہوں گے 10۔ تو تیسرا سوال بیٹا ہے سبق کے اقتباس کی تشریح۔ آپ کے نصاب میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ 14 اسباق شامل ہیں، تو اس میں سے آپ کو کسی ایک سبق میں سے، بلکہ آپ کو 2 اقتباس آئیں گے، 2 اقتباسات میں آپ میں سے ایک اقتباس کی تشریح کرنی ہوگی، تو 2 مختلف اسباق میں سے 2 اقتباسات آئیں گے۔ تو سبق کے اقتباس کی تشریح آپ کو کیسے کرنی ہے، اس میں آپ سے حوالہ متن بھی پوچھا جائے گا، سیاق و سباق بھی پوچھا جائے گا، اور تشریح بھی۔ حوالہ متن یعنی سبق کا عنوان اور مصنف کا نام، یہ 2 نمبر کے۔ سیاق و سباق یہ کیا ہوتا ہے، یہ کیسے لکھنا ہے، اس کے بارے میں بعد میں ڈسکس کیا جائے گا، لیکن ابھی یہ بتاتا چلوں کہ سیاق و سباق 3 نمبرات پر مشتمل ہوگا، اور اس کے بعد آپ نے متعلقہ اقتباس کی، یعنی غور طلب اقتباس جو آپ کو متن کے طور پر دیا گیا ہے، اس کی آپ نے تشریح کرنی ہے، وہ 10 نمبر کی ہوگی۔ تو یہ سوال کل 15 نمبرات پر مشتمل ہوگا۔ تیسرا سوال، اس کے بعد بچوں چوتھا سوال آپ کا ہوگا سبق کا خلاصہ۔ سبق کا خلاصہ، اس میں آپ سے مصنف کا نام بھی پوچھا جائے گا اور خلاصہ بھی۔ مصنف کا نام 1 نمبر کا ہوگا اور خلاصہ 9 نمبرات پر مشتمل ہوگا، تو کل آپ کا یہ سوال 10 نمبرات پر مشتمل ہوگا۔ اس کے بعد آپ سے نظم کا خلاصہ لکھنے کو کہا جائے گا۔ یہ یاد رکھیے بیٹا کہ سبق کا خلاصہ، اس سوال میں آپ کو چوائس دی جائے گی، یعنی 2 اسباق میں سے ایک سبق کا خلاصہ آپ نے لکھنا ہوگا، لیکن نظم کا خلاصہ صرف ایک ہی نظم دی جائے گی اور اسی کا خلاصہ آپ نے لکھنا ہوگا، اور یہ سوال آپ کا 5 نمبرات پر مشتمل ہوگا۔ چھٹا سوال ہوگا درخواست یا رسید۔ یاد رہے کہ اگر درخواست دی جاتی ہے تو پھر رسید نہیں دی جائے گی، اگر رسید دی گئی ہے تو پھر درخواست نہیں دی جائے گی، دونوں میں سے ایک چیز پیپر میں آپ کو دی جائے گی، اس لیے ہمیں درخواست کے ساتھ ساتھ رسید بھی تیار کرنی ہے، لیکن اس میں زیادہ تر چانسز درخواست کے ہوتے ہیں، یعنی رسید کبھی کبھار آتی ہے، مگر درخواست تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ 99% پیپر میں درخواست آنے کے ہی چانسز ہوتے ہیں۔ یہ 10 نمبر کا سوال ہوگا۔ 7واں ہے مکالمہ یا رودات نویسی۔ تو دونوں چیزیں آپ کو پیپر میں دی جائیں گی، یا تو مکالمہ لکھیں گے یا رودات لکھیں گے۔ تو زیادہ تر بچے مکالمے کو ترجیح دیتے ہیں، لیکن رودات لکھنے کا طریقہ بھی آپ کو بتایا جائے گا۔ اگر کوئی رودات لکھنا چاہتا ہے تو اس میں بھی مذائقہ نہیں ہے، لیکن مشورہ یہی ہے کہ مکالمہ تیار کیا جائے، اس سے آپ کو آسانی بھی ہوگی، اور چونکہ 9th میں آپ مکالمہ لکھ چکے ہیں اس لیے آپ کو تیار کرنے میں زیادہ دشواری نہیں ہوگی، یہ آپ کے لیے ادق مرحلہ نہیں بنے گا بلکہ آپ کے لیے آسانیاں ہوگی اس میں۔ تو مکالمہ یہ 10 نمبر کا ہوگا۔ 8واں اور آپ کے پیپر کا آخری سوال اقتباس کی تلخیص ہے۔ ایک اقتباس کہیں سے بھی، اس کا کوئی نصاب نہیں ہوگا، کہیں سے بھی، وہ کسی اخبار کے کالم میں سے بھی اقتباس دیا جا سکتا ہے، وہ کسی فیچر کا اقتباس دیا جا سکتا ہے، کسی کتاب کے دیباچے میں سے دیا جا سکتا ہے،
یا کہیں سے بھی کوئی اقتباس آپ کو پیپر میں دیا جائے گا، اس کی تلخیص کرنی ہے، اس کا خلاصہ لکھنا ہے اور مناسب عنوان میں لکھنا ہے۔ تو یہ تلخیص کیسے کی جائے گی اس کے بارے میں آپ کو انشاءاللہ میں ضرور سکھاؤں گا، ضرور بتاؤں گا۔ تو بچوں یہ پیپر حصہ انشائیہ 80 نمبر کا ہوگا، ٹوٹل 80 نمبرات ہوئے، تو 20 نمبرات حصہ معروضی کے اور انشائیہ کے 80 نمبرات، تو اردو کا پورا پیپر 100 نمبرات پر مشتمل ہوگا۔ تو اگلے لیکچر میں انشاءاللہ ہم میر تقی میر کی غزل شروع کریں گے۔ جب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔